کہتے ہیں اللہ نے فرمایا ہے ناد علی کو پکارو. جب اللہ کے حکم سے نبی علی کو پکارے سبحان اللہ تو ہمیں پکارتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے علی کو. نعرہ حیدری. جب اللہ کا نبی علی کو پکارتا ہے جب خدا کا نبی علی علی کرتا ہے جب جبریل علی علی کرتا ہے جب خدا حکم دیتا ہے علی علی پکارو ہم کیوں نہ پکاریں. بس مولا علی شیر خدا کو پکارا علی اچھل کے آئے چھلانگ لگا کے آئے حضور میں حاضر ہوں. فرمایا یہ عمر ابن عبد بدھ ہے جو اکیلا 1000 سے لڑا کرتا ہے آج تم اکیلے اس اکیلے کے ساتھ لڑو میں تمہیں اجازت دیتا ہوں. علی شیر خدا نے تلوار لہرائی میدان میں جب نکلے تو میرے نبی نے علی کی چال دیکھی خوش ہو کے حضور نے فرمایا برز الایمان کلہو مع الکفر کلہی. آج سارے کا سارا ایمان سارے کے سارے کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے. علی پاک کو حضور نے کل ایمان کہا. کیا کہا؟ کل ایمان سارا ایمان پورا ایمان. علی آدھا ایمان نہیں پورا ایمان ہے. یہ خطاب نبی نے دیا. میرے نبی نے فرمایا علی کل ایمان ہے. علی کل ایمان ہے اور وہ اب عمر بن عبد بدھ کو آپ نے کل کفر کہا. مطلب کیا تھا کہ اگر وہ کافر ہار گیا تو سارا کفر ہار جائے گا اور اگر علی ہار گیا تو سارا ایمان ہار جائے گا. ایمان ہار نہیں سکتا لہذا علی کبھی نہیں ہار علی کبھی شکست نہیں کھا سکتا. مولا علی شیر خدا نے کہا تو مجھ پہ حملہ کر. آپ کی عادت ہی حملے میں پہل نہیں کرتی. اس نے کہا علی تو اپنا زور دکھا لے جب میں نے حملہ کیا تو حملہ کس پر کرے گا بات ختم ہو جائے گی. آپ نے فرمایا نہیں میرا نام علی ہے میں کبھی پہل نہیں کیا کرتا تو پہل کر. وہ غصے میں آیا اس نے آپ پر حملہ کیا. آپ نے ڈھال آگے رکھ دی اس کی تلوار کے ٹکڑے ہو گئے پھر بھاگنے لگا. آپ نے فرمایا علی کی تلوار سے کوئی بچ نہیں سکتا. آپ لہرائے اور اس کو گھیرے میں لے کر ایک ایسا وار کیا سر پہ لوہے کا خوت تھا لوہے کا لباس پاؤں تک پہنا ہوا تھا. علی کی تلوار نے خوت کو کاٹا مغفر کاٹا سر کاٹا گلا کاٹا سینہ کاٹا اس کے جسم کے 2 ٹکڑے کیے اس کے گھوڑے کے بھی 2 ٹکڑے کر دیے. علی وہ شیر خدا ہے جس کی تلوار کی کاٹ دیکھ کر آسمان پہ فرشتوں نے مرحبا کہا زمین پہ مصطفیٰ کی زبان حرکت میں آئی. حضور نے فرمایا ضربت علی جن یوم الخندق افضلو من عبادت ثقلین. علی تیری تلوار کا ایک بار ثقلین کے عبادات سے افضل ہے. پھر جلال امام مبین کو تھام لو آخر زمین کو سر سے چلی تو سین پہ آ کر ٹھہر گئی سینے پہ سانس دے کے جگر میں اتر گئی نکلی جی